بسم الله الرحمن الرحیم دعا ہے رب العزت بارگاہ اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان دی بچی دا گھر آباد تشاد کرے اور خصوصی دعا ہے رب العزت بارگاہ سادے پیر بھائی حاجی فقیر غلام فرید رحمت اللہ تعالی علیہ اور انہوں نے والدین دے درجہ بلند فرماوے سفر کافی کر کے ہیں جو حکم ہوئے دو اشار انشاءاللہ دو اشار پاک کے اپنی حاضر مکمل کرنا سنو ایک دفعہ بلند آواز دینا درود پاک سنے آقا دے ذات دے السلام تو والسلام علیکا یا سیدی یا رسول میری حاضری داخل شیئر سماعت فرمائے دیکھ کے ترتا نبی نو آنکھیاں انجسا میں سفر بڑا کر کے میں کو حکم ہے دو شیر کے میرا آخری شعر ہے جس جم امہ حلیمہ دے گھر آمنہ دلال امت دوام خار نبی چلن پھرن لگے تے امہ حلیمہ کیا کیا توجہ ہے ویکھ کے ٹرتا نبی نو آنکھیا انجسا التجا کرے سر میرے پیر بھائی رہے میاں محمد وحیدہ صرف ہی تھی شرف
سنال بہو پیار پیار لجپال بو شرش پیر اللہ راضی رحمت اللہ تعالیٰ لے جس تے محفل سجا کے بیدے باندھے ہیں آج غلام فرید تے میں اسا رل کے حضور دی عظمت اور شان ناتیہ کلام پیش کرنے دیا سے آخری شیر